لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا رحمد عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك ونبيك محمد أحمد وعلى آله وأصحابه وبارك وصل وسلم عليه. اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے زندگی شریعت کے مطابق گزارنا عبادت ہے. اللہ تعالیٰ کی رضا کے حصول کی کوشش بھی ہم وقت رہے، اور زندگی ہم وقت شریعت کے مطابق بنانا اور اس کے مطابق گزارنا یہ فرض ہے، اور اس میں کسی لمحے کی غفلت، گئی گزری زندگی کو تخت و تاراج کر سکتی ہے. اللہ تعالیٰ نے اس مختصر سی آیت میں خطاب تو نبی کو کیا ہے کہ آپ اپنے رب کی عبادت کریں یہاں تک کہ آپ کو موت آ جائے، لیکن تعلیم پوری امت کو ہے، بلکہ امم کو ہے. عبادات کی قسمیں ہیں، کچھ عبادات اوقات کے ساتھ مخصوص ہے، جیسے جمعہ کا دن ہے اور ظہر کا وقت داخل ہوا تو جمعہ کی نماز شرائط کے ساتھ فرض ہو گئی، اور اس طرح روزانہ پانچ اوقات ہیں اور پانچ نمازیں فرض ہوتی، اور فرض بھی عاقل بالغ اور مسلم پر ہے، غیر مسلم پر نماز فرض نہیں ہے، سبھی پر نہیں ہے، مجنون دیوانے پر نہیں ہے. اسی طرح زکوٰۃ کی بھی شرع مقرر ہے، روزہ بھی فریضے کے درجے میں عاقل بالغ پر فرض ہوتا ہے، اور حج عمر میں ایک مرتبہ، جہاد جب دین کو دشمنان دین کے خلاف ضرورت پڑ جائے تو جان و مال سے جہاد کرنا فرض ہو جاتا ہے. زندگی اللہ تعالی کی عبادت میں گزارنا یہ حکم آیا ہے، واعبد ربک حتی یاتیک الیقین. عبادات میں انسانوں کے مراحل حیات کا لحاظ کیا گیا ہے، اوقات تو پانچ مقرر ہے، لیکن سچ بولنا ہم زندگی ہم وقت یہ فرض ہے. نماز تو اوقات کے اعتبار سے فرض ہے، لیکن ہر گناہ سے پرہیز کرنا اور ایسا بچنا جیسے آگ میں جلسنے سے بچنا، یہ ہم زندگی اور زندگی کے ہر مہینے میں اور ہر ہفتے میں اور ہر دن میں، ہر گھڑی میں اور ہر لمحے میں اور ہر سانس کے ساتھ
اس کی بچت اور حفاظت کی ضرورت ہے. اس لیے کہتے ہیں کہ زندگی شریعت کے مطابق گزارنا. آپ نے فجر کی نماز کے لیے اٹھے اور پڑھ لی اور فجر کے بعد آپ آرام کرنے لگے, گھر چلے گئے, اپنی دکان و کاروبار چلے گئے, یہ سب شریعت کا توافق ہے. قسم الحلال فریضۃ بعد الفرائض, حلال رزق کمانا اور اس کی کوششیں کرنا ان فرائض کے بعد وہ بھی ایک فریضہ ہے. قسم الحلال فریضۃ بعد الفرائض. سورۃ منتصر میں حدیث ہے حسن سند حسن کے ساتھ, حدیث شریف میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ ایک جگہ سے آ رہے تھے تو راستے میں دیکھا کہ کچھ مسلمان کھدائی کر رہے اور محنت مشقت میں لگے ہوئے ہیں اور پسینے پسینے ہیں, کپڑے میلے کچیلے ہو چکے ہیں, جسم پر گرد و غبار پڑا ہے. آپ نے ان سے کہا آپ کو پتا ہے کہ تم کتنا ثواب کا کام کرتے ہو؟ انہوں نے کہا حضرت یہ تو اگر ہم نہ کریں تو کھائیں گے کیا؟ آپ نے کہا یہ کھانے کی جائز فکر کرنا یہ بھی انبیاء کی سنت ہے. انبیاء حلال خوری سکھاتے تھے, یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات, اے پیغمبر لوگو حلال کھاؤ, وعملوا صالحا, اور عمل نیک کرو. نیک عمل کو بعد میں ذکر کیا اور حلال خوری کو پہلے ذکر کیا. جب برتن ہی ناپاک ہو, پلیٹ ہے اس میں کہیں سے خون لگا ہوا ہے, پیشاب کے قطرے پڑے ہوئے ہیں, تو اس میں آپ قورمہ ڈالے یا بریانی ڈالے, فرنی ڈالے یا کھیر ڈالے, آپ کہیں گے الامان والحفیظ, بھوکا رہنا بہتر ہے اس کے چکنے سے. یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم, مسلمانوں کو بھی حکم آیا ہے مسلمانوں حلال کھاؤ, واشکروا للہ, اور حلال کھانے پر خدا کا شکر کرو. اب لوگوں کو حلال نہیں ملتا, کہتے بینک میں رقم ہے, بینک آ رہا ہوں, بینک جا رہا ہوں, پریشان ہے بہت. یہ آیت مجھے تفسیروں سے سمجھ نہیں آئی, اپنے زمانے سے سمجھ آ گئی. میں حیران ہوتا تھا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے اے ایمان والو حلال کھاؤ شکر کرو. عجیب بات, شکر تو ہم ویسے کر لیں گے. تو جب میں نے یہ دیکھا کہ ہر طرف سے لوگ آتے ہیں جی میرے پاس پیسے ہیں, کہاں رکھو کہ تھوڑا سا حلال ملے. وہی بینک اور وہ اسلام کے نام پہ ٹھگی والے بینک, وہ سب دھوکہ بازی چل رہی ہے. وہ پہلے والے بینک اچھے تھے کہ ان میں جو لوگ سود لیتے تھے گناہ سمجھ کے لیتے تھے, اب یہ مولوی والے بینک جو کھل گئے اس کو ثواب سمجھ کے کر رہا ہے. تو گناہ ثواب سمجھ کے کرنا یہ کفر کا اندیشہ ہے. یہ نہ کہا جائے کہ کوئی بڑا مولوی اس کا بڑا ہے, بڑا اور چھوٹا نہیں ہوتا, کام کو دیکھنا پڑتا ہے. کام غلط ہے, 100% غلط ہے. پاکستان کے تمام علماء نے اس کو مسترد کر دیا, متفق. استغفر اللہ استغفر اللہ. یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم, اے ایمان والو جو ہم نے تم کو دیا ہے صاف ستھرا کھاؤ. واشکروا للہ, اللہ تعالیٰ کا شکر کرو کہ تمہیں کہیں سے حلال مل گیا. ان کنتم ایاہ تعبدون, اگر تم صرف اللہ کی عبادت کرنا چاہتے ہو. اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کے لیے حلال خوری, شکر نعمت, یہ ضروری ہے. حلال کم ہوتا ہے بہت زیادہ, تھوڑا ہوتا ہے, حرام بہت زیادہ ہوتا ہے. بہت زمانوں کی بات ہے, ایک شخص یہاں آیا اور اس نے مجھے کہا یہ آپ رکھے. میں نے پوچھا یہ کیا ہے؟ ایک بڑا لفافہ تھا, نوٹوں سے بھرا ہوا تھا.
کہنے لگا آپ رکھے. میں نے کہا اس طرح نہیں, میرے لیے ہدیہ ہے, مدرسے کا تعاون ہے, چیز کیا ہے؟ کہنے لگے بس آپ رکھے خود ہی پتہ چل جائے گا. میں نے کہا اس طرح رکھنے کے لیے میں مجاز نہیں, میں ایسا کوئی شوق نہیں. امام شافی کہتے ہیں جب میں مالک سے موطا پڑھنے جا رہا تھا 40 ساتھی تھے, بزرگ اس زمانے میں بڑی نصیحتیں کرتے تھے اور سچے بزرگ ہوتے تھے, صرف عمر والے بزرگ نہیں تھے, عقل والے بزرگ ہوتے تھے. شہر سے باہر نوجوان قدم رکھتے تو شہر کے بزرگوں سے مشورہ کرتے. وہ اپنی کچھ تجرباتی چیزیں, علم کے لیے ضروری چیزیں, طالب علم کے لیے بہترین آداب بتا دیتے تھے. امام شافی نے لکھا ہے کہ جب بزرگوں نے نصیحتیں کی کہ علم اس طرح حاصل کرو, اس طرح حاصل کرو, علم حاصل ہونے کے بعد پر یہ کرو, یہ قربانیاں دینی پڑے گی, ایسا امتحان آئے گا, تو امام شافی نے لکھا ہے ہم 2-3 ساتھی رہ گئے, باقی واپس اپنے گھروں میں چلے گئے. یہ بہت مشکل ہے, ہم نہیں کر سکتے. سچا زمانہ تھا, جھوٹے لوگ پیدا نہیں ہوئے تھے. خیر وہ چلا گیا. رات کو یا محلے میں ایک بڑا سرکاری آدمی رہتا تھا, وہ میرے پاس آیا, بڑا خوش خوش دونوں ہاتھ ایسے بھر کے ملائے. حیران ہو گئے کہ آج بہت بھرپور مسافہ ہو رہا ہے, اور کیا حال ہے؟ بالکل خیر. اور کیس بالکل ٹھیک ہے. کوئی آیا وایا؟ میں نے کہا بہت لوگ آئے نماز پڑھنے چلے گئے. میں کوئی تحصیلدار تو نہیں ہے کہ لوگوں کی حاضری لگاؤں, میں تو امام ہوں, جو نماز پڑھنے آئے پڑھے, پڑھ کے جائے اپنے گھر. کیا کوئی چیز بھی جائیے؟ میں نے کہا ایک پاگل آیا تھا اور اس طرح لفافہ میں کہتا انا للہ, نہیں لیا. میں نے کہا نہیں, فور روٹ کے بغیر مسافر کیے چلا گیا. تو میں نے اگلے دن یا 2-3 دن بعد جمعے میں کہا کہ اگر احتیاط نہ کی جائے تو اہل علم کو بھی لوگ اپنے بینک بنانے کے چکر میں ہیں, انہیں بھی اپنی تجوری بنانے کے چکر میں رہتے. میں نے کہا بے حیائی اتنی بڑھ گئی, مناسب دین سے بھی شرم و حیا نہیں. استغفر اللہ استغفر اللہ. ایک شخص نے مجھے کہا کہ میں نے اتنے لاکھ روپے رکھے ہوئے ہیں, بس آپ مجھے یہاں مدرسے کسی کونے میں دفن ہونے کے لیے اجازت دے دیں. میں نے کہا یہ میرا ذاتی پلاٹ نہیں ہے, میں اس کا متولی ہوں, میں خود بھی یہاں دفن ہونے کا مجاز نہیں, اجازت نہیں. محتمم ادارے کا مالک نہیں ہوتا, متصرف ہوتا ہے متولی کے درجے میں, جو مسجد اور مدرسے کے مسالے ہیں ان کے مطابق کام کریے, مدرسے اور مسجد کے مسالے نہیں ہیں. ردونی الی مقابر المسلمین, اس کے لیے مسلمانوں کا قبرستان. یہی ہوا ہے. حضرت بلوری رحمت اللہ علیہ کے 3 آدمی میرے سامنے مرے ہیں, ان کی اہلیہ, ان کی بیٹی, ان کے والد, تینوں ردونی الی مقابر المسلمین, کیونکہ محدث اور فقیہ سچے تھے, اسلامی سرمایہ کے عالم تھے. عالم 2 قسم کے ہوتے ہیں, ایک وہ لوگوں کے ساتھ چلنے والے, ان سے کوئی خیر کی توقع نہیں, ایک لوگوں کو ساتھ چلانے والے, وہ بہت کم ہوں گے. وہ آزمائش میں رہیں گے لیکن ہوں گے وہی لوگ جن کا ذکر قرآن کرتا ہے, انما یخشى اللہ من عباده العلماء, یہ اللہ سے سچ مچ ڈرنے والے ہیں. اللہ اکبر و کبیرہ. حضرت مولانا محمد قاسم صاحب نانوتوی رحمت اللہ, دارالعلوم دیوبند کی بنیاد جس نے رکھی ہے, جن کے بارے میں مورخین لکھتے ہیں, ایک حضرت کا علم پختہ تھا, دوسرا تقوی و توکل بہت. مورخ آگے لکھتا ہے یہ 2 چیزیں آگے چل کر دیوبندی علماء کی بنیادی نشانیاں بن گئی, مضبوط علم اور اللہ کی ذات پر بھروسہ اور اسی سے ڈر. حضرت دارالعلوم دیوبند میں پڑھا رہے تھے, ایک بڑا معتبر آدمی آیا, اس نے کہا حضرت یہ آپ تقسیم کر لیں. تو حضرت صاحب نے فرمایا آپ بیٹھ جائے, بہتر ہے آپ کے سامنے ہو جائے.
اس نے کہا کہ نہیں بس آپ دے دیں. تو حضرت صاحب نے فرمایا اتنی بڑی رقم مجھے خدا نے دی نہیں ہے تو میں دوسروں کی آزمائش میں کیوں شکار ہو جاؤں, اپنی ہوتی تو پھر مصیبت پیٹنی پڑتی. انہوں نے کہا نہیں آپ کے مبارک ہاتھوں سے دلانا ہے. حضرت صاحب نے فرمایا میں اپنے ہاتھوں کو اتنا طاقتور نہیں پاتا کہ اتنی بڑی رقم لوں اور جھک کی تو صرف کروں, مجھ سے غلطی ہو جائے گی. آپ بیٹھ جائیں, آپ کے سامنے دینا. اس نے کہا کہ نہیں. حضرت فرمایا میرے پاس بھی وقت نہیں. جب وہ جانے لگے تو اس نے عجیب خیال کیا کہ بھائی یہ مولانا کے جوتے رکھے ہوئے ہیں اور تھیلیاں, اس زمانے میں وہ قلدار روپیہ ہوتے تھے, کئی قسم کی تھیلیاں بھر کے لائے وہ وہیں ڈالے کہ جب مولانا درس دے کے یہاں سے گزریں گے. اور ہمارے ہاں استاد پہلے نکلتے ہیں پھر طلبا نکلتے ہیں, ایسا نہیں کہ استاد بیٹھے ہیں ٹیچنگ والے چلے گئے. حضرت نے درس ختم کیا اور تقریباً ہر درس کے بعد اس زمانے میں دعا ہوتی تھی مختصر سے, اس لیے ہر شخص بنتا تھا. اب پروفیسروں کا درس ہوتا ہے ان کو دعا کرنی آتی نہیں, اسی طرح پوچھتے ہیں دعا جائز ہے؟ جس صدی میں یہ مسئلہ پوچھا جائے کہ دعا بھی جائز ہے نہ جائز, اس صدی پر اسی طرح قہر پڑے گا جیسے پڑ رہا ہے. وہاں پتہ نہیں چلے گا کہ کون قتل ہو رہا ہے کون قتل کر رہا ہے, وہاں حکمران کی سیاست مسلمانوں کا قتل ہوگا. یاد رکھے حکمران کی سیاست افراتفری اور دنگا فساد. عجیب بات ہے کہ حضرت عمر فرماتے تھے اگر دریائے دجلہ کے کنارے کتا بھوکا مرا, عمر سے سوال ہوگا قیامت کے دن کہ آپ کی خلافت میں اس مخلوق کو رزق نہیں ملا تھا, کس بات کی خلیفت. تو ہمارے مسٹر پرویز صاحب کی سلطنت میں کراچی مقتل گاہ بنا ہوا ہے اور ایک کونے سے لے کے دوسرے کونے تک جتنے بھی قتل ہوئے وہ کم سمجھا جاتے ہیں کہ یہ کم ہوئے, ویسے دنیا میں لہر زیادہ ہے, انتظام زیادہ قتل کا تھا لیکن ہوئے کم. گرب امیرو سگ وزیرو موش دربانی کنت, ایچنی ارکان دولت ملک راوی را کنت. جن سے امید وفا تھی وہ بے وفا ہو گئے. حکمران تو عدل کے لیے اور انصاف کے لیے مقرر ہوتے ہیں. انسان جب ایک جگہ آباد ہوئے اور دیکھا گیا کہ اب ہم میں کبھی ناراضگی بھی ہوگی بہت زیادہ نہ ہو جائے, محبت بھی ہوگی شریعت سے ہٹ کر نہ ہو جائے, پیسوں کی تلاش بھی ہوگی کئی دوسروں کی چیزیں نہ چھینے, تو اس کے لیے ضرورت پڑ گئی قیام سلطنت کی. سلطنت کا تعلق انسانی آبادی سے ہے اور سلطان کے بنیادی طور پر دو منصب ہیں, قیام امن اور معاش. فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف. ایک لوگوں کو کھانا صحیح مل رہا ہے, کوئی بھوکا پیاسا نہیں ہے, اور دوسرا لوگوں میں امن آ گیا, کسی کو خوف خطر نہیں. سورۃ قریش میں اللہ نے اس کا ذکر کیا ہے, آل ابراہیم علیہ السلام نے جب مکہ مکرمہ تعمیر فرمایا اور دعا فرمایا رب جعل ھذا البلد آمنا, خدایا اس شہر میں امن ہو, وارزق اہلہ من الثمرات اور لوگوں کو عمدہ اور عزت کی روزی ملے. ثمرات کل شے اعلی کل شے, مفسرین لکھتے ہیں ثمرۃ الفؤاد اولاد کو کہتے ہیں,
ثمرات اعلی، سبزی عمدہ، ترکاری عمدہ، پھل عمدہ، کپڑا اعلی کوالٹی کا بنا ہوا. پاکستان کے کسی کیمسٹ سے دوا خریدے تو دو دفعہ اور جانا پڑے گا، دو دفعہ اور جانا پڑے گا، دوا الٹا آ جائے گی. بھائی یہ تو صحیح نہیں، یہ دو نمبر ہے، اچھا جی ایک اور لے آؤ، یہ تین نمبر والی. بھائی وہ پہلے نمبر والی کا اچھا وہ چاہیے، 14 روپے اور دے، 14 روپے اور چاہیے. وہ تو اس طرح نہیں ملتی کہ بس آپ آئے اور ہم دے دیں، پہلے تو یہ ٹرائی کرنی. یہ لوگ قرآن خوانیاں کراتے ہیں دکانوں میں اور بزرگوں کو کہتے ہیں یہاں آؤ بیٹھو، بڑی دعا ہو جائے گی. اللہ کے ہاں دھوکہ نہیں چلتا. جب پتہ ہے کہ یہ چیز وہ نہیں ہے جس کی طلب ہے اور دے دی گئی تو فقہا کہتے ہیں بے باطل ہے، بے باطل ہے. جیسے ایک شخص کو بچڑا خریدنا تھا، اس کو پہچان نہیں تھی، آپ نے اس کو گدھا دے دیا، بے باطل ہے، آپ کو تو پتا ہے کہ یہ بچڑا نہیں. قربانی کے موسم میں گائے اور بچڑیاں منڈی میں لے آتے ہیں، ویسے گائے 20,000 کی بکتی ہے، اچھی گائے دودھ دینے والی. قربانی کے دنوں میں ذرا سیٹ صاحب جذبات میں ہوتے ہیں، ان کے چھوٹے چھوٹے بچے بھی گائے چاہیے، ان کو گھر کے سامنے چلانا ہے، ذرا نمائش بھی کرنی ہے، تو 30-35 دینا کوئی مسئلہ نہیں، بس یہی گائے چاہیے. کتنے کی ہے جی؟ 50,000 کی. وہ 20,000 والی نہیں، اتنا تو نہیں دے سکتے، چلو 30 دے. یہ گائے 8 مہینے کی گابن ہے، 2 مہینے بعد بچہ دینے والی. مالک کو پتا ہے، ظالم کو. فقہا نے لکھا ہے قصدن حاملہ اور دودھ والی کو کٹانا مکروہ ہے. مغیبات کا علم خدا کو ہے، لیکن انسانوں کے اپنے اخلاق دیکھنے کے. میں کہتا ہوں خدا نے کسی کو توفیق دی ہے اور وہ قربانی کے دنوں میں منڈیوں میں گاون گائے بچانے کے لیے پیسے لگائے، قیامت کے دن اللہ اس کے بدلے میں اس کے سارے خاندان اور نسب کو جہنم سے بچا لے. ایک ڈاکٹر صاحب نے مجھے ٹیلی فون کیا کہ ہم گائے لائے ہیں رات کو، بڑی اچھی گائے ہیں، لیکن بیمار ہو گئی. بہت خاص دوست تھے، میں گاڑی میں بیٹھ کے چلا گیا، گاڑی اس نے بھیجی تھی، جب میں چلا گیا میرے پہنچنے سے پہلے اس نے بچڑا دے دیا. میں نے بتایا کہ یہ تو گاون جی کا. اچھا یہ رات کو ہم لائے، درمیان میں گاون ہو گئے. ڈاکٹر صاحب بھی حد درجے کے قابل ہوتے. میں نے کہا یہ وہیں سے گاون آئی ہے، لیکن دھوکہ باز نے پیسوں کے لیے. کہ نہیں یہ تو دودھ دے گی. میں نے کہا دودھ دے گی لیکن 13,000 کی ہے، اور اب قربانی میں کتنے کی لائے؟ 36,000 کی لائے. اخبارات میں نہیں آتا کہ اپنے بچوں کو ماں نے ذبح کرایا یار کے ساتھ مل کر، اور بیٹی نے ماں باپ بہن بھائی سب کو ذبح کرایا؟ یہ دل ہے اور یہ اخلاق ہے. مجھے کہا اب کیا ہوگا؟ میں نے کہا اس کو ہمارے باڑے بیچ دے اور وہاں سے جو جانور پسند لے آئیے، ہم کو تو رحم اور نرمی کرنی ہے، غریب ابھی بیائیے اور ابھی کٹ جائے گی. یہ سب مراحل آپ آنکھوں سے دیکھتے ہیں لیکن احساس کم ہوتا جا رہا ہے، اس لیے یہ پتہ نہیں چلتا کہ یہ جو بے قصور مارے جاتے ہیں کس جرم میں، بغیر کسی وجہ کے کسی غیر مسلم کے گھر میں بھی دھماکہ کرنا، دکان میں، پروگرام میں ناجائز اور حرام ہے.
غیر مسلم کو اسلام کی تبلیغ واجب ہے، اس کے غیر اسلامی اخلاق اور نظریات کا اسے سمجھانا فرض ہے مسلمان پر، لیکن کسی بھی غیر مسلم کو جہاد کے مخصوص اوقات کے علاوہ کسی وقت بھی جانی یا مالی نقصان پہنچانا حرام ناجائز، گناہ کبیرہ و اکبر الکبائر. لا ترجو بعدی کفارا یضرب بعضکم رقاب بعض، میرے بعد کافر نہ بننا، ایک دوسرے کی گردنیں مار مار کر. حجۃ الوداع کا موقع تھا اور حضرت کا صحیح روایت کے مطابق فرضیت حج آنے کے بعد یہ اول و آخر حج ہے، جب سے کعبہ بنا ہے اور جب تک اس ناسوتی عالم پر کعبے کا وجود رہے گا اور جب تک یہ آسمان و زمین قائم ہوں گے، طواف اور زیارت، عمرہ اور حج رہیں گے انشاءاللہ. لیکن کعبے نے اور سرزمین عرب نے ایسا حج نہیں دیکھا ہوگا جس میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سوا لاکھ جان نثار صحابہ کو لے کے اللہ کے دربار میں لبیک اللہم لبیک پڑھتے ہوئے جا رہے ہیں. ایسا حج کہاں ہے؟ اگر کہا جائے کہ کعبے کو اس حج کے لیے پیدا کیا گیا تھا تو اس میں علمی جان رہے گی، اس میں وزن ہو جائے. لیکن آپ جب تقریر کرنے لگے صحابہ کو تو آپ نے کعب ابن اجرہ کو کہا، بجلی کو کہا، استنست الناس، لوگوں کو خاموش ہو جائے. فقیہ الہند اور محدث الہند حضرت مولانا رشید احمد گنگوئی لامے میں لکھتے ہیں، لوگ تلبیہ پڑھ رہے تھے، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، لوگ ذکر کر رہے تھے، لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، دعائیں مانگ رہے تھے، تلاوت کر رہے تھے. لیکن تقریر جب حضرت نے شروع کرنی تھی صحابی سے کہا استنست، انہیں کہے خاموش رہے، بند کر دے. کیوں؟ تقریر سے زندگی تبدیل ہوتی، اور تقریر کرنے والا بھی نبی معصوم صلی اللہ علیہ وسلم. استنست الناس، علماء نے استدلال کیا ہے اس قسم کی روایات سے کہ بیان سننا اہل حق کا، درس سننا اہل حق کا انفرادی اعمال سے افضل و بہتر ہے. حضرت نے تقریر کی، آپ نے فرمایا ایو بلد ہذا، یہ کون سا شہر ہے؟ صحابہ حیران ہو گئے، تو سب کو پتہ ہے کہ یہ مکہ مکرمہ ہے. صحابہ فرماتے ہم سمجھ گئے کہ شاید نام تبدیل ہو رہا ہے. پھر پوچھا ایو شہر ہذا، کون سا مہینہ ہے؟ جب صحابہ نے جواب نہیں دیا تو آپ نے فرمایا یہ بلدہ ہے، مکے کا شہر ہے، یہ ذوالحج کا مہینہ ہے. ایو یوم ہذا، کون سا دن ہے؟ یہ عرفہ کا دن ہے. فَإِنَّ دِمَاءَكُمْ وَأَمْوَالَكُمْ وَأَعْرَاضَكُمْ حَرَامٌ بَيْنَكُمْ كَحُرْمَةِ بَلَدِكُمْ هَذَا وَشَهْرِكُمْ هَذَا وَيَوْمِكُمْ هَذَا. سنو، جس طرح اس شہر مکہ کو تم جانتے ہو کہ تقدس کا شہر ہے، ذوالحج کے اس مہینے کو جانتے ہو کہ احترام کا مہینہ ہے، اور اس دن کو جانتے ہو کہ یہ حج مقبول کا دن ہے، عرفہ ہے، اور حج کی روح کا دن ہے، اس سے بڑھ کر تمہاری جان، تمہارا مال، تمہاری آپس کی عزت و آبرو محترم ہے، یاد رکھ. پیغمبر خود کو سمجھانے کا ڈھنگ دیکھو، جیسے کسی کو کہیں آپ کہ اس عورت کو ماں کی طرح سمجھو، اس آدمی کو باپ کی طرح سمجھو، اس بچے کو اپنی اولاد کی طرح سمجھو، تب آنکھیں کھلتی ہے اس کی کہ یہ کون ہے.
آپ نے مہینہ شہر اور دن اس کو سامنے کر کے اس کی معلوم عزت اور حرمت کو نامعلوم سمجھانے کے لیے دلیل بنایا. نب علی ابن الحجر فی الفتح. یہ تو ہو گئی بات. اب آگے پیغام دیکھو, لا ترجو بادی کفارا, میں دنیا سے جانے والا ہوں, میرے بعد کہیں تم لوگ کافر نہ ہو جاؤ. کافر کیسے ہوں گے؟ یضرب بعضکم رقاب بعض, ایک دوسرے کو مارنے لگو گے. یہ اس تنظیم کا آدمی ہے, ہم اس کو نہیں چاہتے ہیں. یہ انسان محترم ہے, غیر مسلم بھی انسان ہے. ایک یہودی کا جنازہ جا رہا, حضرت کھڑے ہو گئے راستہ دینے کے لیے. صحابہ نے کہا انہا جنازہ تو یہودی ہے, جنازہ یہودی کا ہے. آپ نے فرمایا الیست نفس منفوسا, یہود انسان نہیں ہوتے کیا؟ سانحہ پیش آیا ہے, آدمی مر چکا ہے, راستہ دے دو انہیں. کیا کریم و عظیم اخلاق ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیسے سمجھانا آتا ہے آپ. صحابہ سے فرمایا الیست نفس منفوسا, یہود انسان نہیں ہوتے؟ انسانی درجے میں کم از کم ایک کتا مرا ہے اور ایک انسان مرا ہے, ان دونوں میں فرق تو ہوگا. فقہا نے لکھا ہے کہ اگر غیر مسلم کی لاش ملے تو اٹھا کر کے کئی زمین میں دفنانا ہوگا. مسلمانوں کی قبرستان میں نہیں, کہیں بھی. پانی میں ڈالنا یا آگ میں جلانا یہ منع ہے, اسلامی قدر اور عظمتوں کے خلاف ہے. الیست نفس منفوسا, کیا یہ انسان نہیں؟ اللہ اکبر و کبیرہ. اور آپ نے حکم دیا ہے اذا اتاکم کریم قوم فاکرموا, جب کسی قوم کا ذمہ دار اور بڑا تمہارا مہمان ہو جائے, آپ کے ملک میں آئے, آپ اس کا اکرام کریں. سہولت کی جگہ دے دے رہنے کے لیے, عزت کا قوام دے دے کھانے کے لیے, بہترین گفتگو کے ساتھ اس کی آؤ بھگت کر دیں, بہترین گفتگو کے ساتھ. مہمان کا پہلا احترام وہ کلام سلام سے ہوتا ہے. سلام دین تو نہیں ہو سکتا السلام علیکم السلام علیکم, لیکن سلام دنیا ہو سکتا ہے. جیسے کلمات لوگ آپس میں میل ملاپ میں کہتے ہیں, ان میں ایک بھی اسلامی کلمہ نہیں ہے سوائے السلام علیکم. مفتابہی قول یہ ہے کہ غیر مسلم کے ساتھ سلام نہیں ہو سکتا, لیکن اگر ان کے ہاں سلام کا رواج ہے تو آپ سلام کریں گے, جواب دیں گے. ان کے ہاں رواج ہے کہ وہ السلام علیکم کہتے ہیں. مولانا اشرف علی صاحب رحمت اللہ علیہ نے امداد الفتاوی جلد 4 صفحہ 487 پر لکھا ہے کہ فتح پور ایک جگہ ہے, وہاں کچھ ہندو رہتے ہیں, وہ باتوں میں الحمدللہ ماشاءاللہ انشاءاللہ آتے جاتے السلام علیکم السلام علیکم. ایسا مسلمانوں کا زور رہا ہے اور اثر رہا ہے. اللہ اکبر. پوری زندگی اسلام کے مطابق گزارنا. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ, اللہ کی عبادت کرو مرتے دم تک. مرتے دم تک نفلوں میں بیٹھ جاؤ یہ نہیں فرمایا, مرتے دم تک تلاوت میں لگے رہو یہ بھی نہیں فرمایا, مرتے دم تک روزے سے رہو یہ نہیں فرمایا, مرتے دم تک کعبے کے سامنے بیٹھے رہو حکیم اور ملتظم اور مقام ابراہیم کے بھی یہ نہیں فرمایا, ساری رات جاگو یہ بھی نہیں فرمایا. ضروری ہے کہ سجدے میں اور مسجد میں اور صف میں تیری روح نکلے, ایسا نہیں فرمایا. نبی جیسی اعلیٰ صلاحیتوں کی ہستی اس طرح نہیں فرماتے.
فرمایا اپنی زندگی اپنے اللہ کی اطاعت اور فرما برداری میں گزارو یہاں تک کہ موت آ جائے. آپ اپنی دکان پر بیٹھے, اپنے کارخانے جا رہے ہیں, اپنی فیکٹری میں ہیں, کیوں؟ کہ میں حلال کماؤں پہلا کام, حلال کھلاؤ دوسرا کام. میری وجہ سے مسلمانوں کو سہولت, زندگی کی عزت اور محتاجوں کی حاجت برائی نصیب ہو جائے. خدا کی قسم, کسب الحلال فریضۃ بعد الفرائض. یہ سارا دن جو فیکٹری میں گزار رہا ہے, دکان میں بیٹھا ہوا ہے, چیزیں خریدتا بیچتا ہے, ملکوں کے سفر کرتا ہے, یہ سب کے سب عبادت. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ. اللہ کی عبادت کرو مرتے دم تک. سنت کے مطابق گھر آنا اور سنت کے مطابق گھر سے نکلنا. حدیث میں ہے جو شخص سفر پر روانہ ہوتا ہے کوشش کرے کہ ایسے وقت میں نکلے کہ نفلوں کا وقت. سبحان اللہ, یہ نہ ہماری فلائٹ تو ایسے وقت میں ہے کہ وہ نفلوں کی نہیں ہے. اب فقہا دین کے دانشمندان وہ سامنے آ گئے. بھئی ایک شخص مسلمان روانہ ہو رہا ہے سفر پر, سفر پر کسی وقت پابندی نہیں. عبداللہ ابن عمر کو پتہ چلا ایک جلیل القدر صحابی بیمار ہے, شاگرد کو کہا گھوڑا ٹھیک کرو چلو, عیادت کر کے آتا ہے. شاگرد نے کہا حضرت بیچ میں جمعہ ہے. کہا بے وقوف, تجھے پتہ نہیں وہ بدری صحابی ہے, بیمار پڑا ہے, اس کی عیادت ضروری ہے. اللہ اکبر, جمعہ تو ہر جگہ ہو جائے گا اور عیادت اس کی منزلت اور قدر شاگرد کو بتانا ہے. بخاری شریف مغازی بدریین میں موجود ہے واقعہ. اور حضرت نے خود ایک جماعت جہاد کے لیے تیار فرمائی. عبداللہ ابن رواحہ جرنیل بنائے گئے. جمعہ کا دن تھا, حکم یہ تھا کہ فجر کے بعد نکلو. سارے حضرات روانہ ہو گئے. تبلیغیان کہتے ہیں تبلیغی جماعت جا رہی تھی مگر چھ نمبر والی نہیں تھی, جہاد والی تھی. یہ نمبر بہت آسان ہے مگر پاپڑ بیلنا مشکل ہے. جی ہاں, سرقات سے کام نہیں چلتا, صدقات سے کام چلے. جہاد کے لیے آپ نے بھیجا. امام بخاری کتاب المغازی میں لایا, جہاد میں پھر لایا. اصطلاحات دین کو جو کہ تو رہنے دو بلکہ ان کی محافظت کرو. عبداللہ ابن رواحہ نے سوچا لوگوں کے پاس اونٹ ہے, کجاوے ہیں, سامان ہے, آہستہ آہستہ نکلیں گے, ظہر ہو جائے گی, میں حضرت کی خدمت میں جمعہ پڑھ کے جاؤں گا اور میرے پاس تیز رفتار گھوڑا ہے, پہنچ جاؤں گا. بخاری شریف میں ہے جمعہ کی نماز سے فارغ ہو کر آپ یک دم نظر پڑ گئے. عبداللہ ابن رواحہ سے کہا ادھر آؤ, آپ کو تو صبح جانے کا کہا تھا. اس نے کہا حضرت جمعہ کا دن تھا اور آپ کی امامت تھی مسجد نبوی. آپ نے فرمایا سنو, وہ جو صبح روانہ ہوئے ہیں جمعہ چھوڑ کر, آپ جمعہ پڑھ کر کے ان سے 500 سال بعد میں جنت میں داخل ہو گئے. محمد الرسول اللہ کی نبوت کا اعلان سن لو. یہ صرف نماز اور رکعتوں والا دین نہیں, یہ انتظام کی قوت کا دین ہے. آپ نے نبی کی بات ٹالی کیوں ہے؟ میں نے صبح جانے کا کہا ہے اور آپ زہر کے بعد جاتے. فقہا نے اس لیے لکھا ہے کہ اگر جمعے کے دن میت ہو اور تدفین قبل الجمعہ ممکن ہو تو جمعے کی نماز کا انتظار کرنا حماقت اور بے وقوفی ہے. یہ الفاظ لکھے تدبیر الابصار میں, غاية الاوتار میں, معتبرات میں. یہ تو ہر شخص کو پتا ہے کہ جمعے کے دن جب 10:30 بجے اور 11 بجے جنازہ ہوگا تو نمازی 50 یا 40 ہوگی.
اور جب جمعے کے بعد جنازہ پڑھا جائے گا تو نمازی 2000 سے بھی زیادہ ہوگا، مگر شریعت کا اتباع ہے، 2000 اور 4000 پر نجات موقوف نہیں. ایک حدیث میں ہے کہ جس مومن کے جنازے کی نماز میں 40 مسلمان مخلص موحد شریک ہو گئے اللہ اس کی مغفرت کر دے. دوسری حدیث میں ہے جس کے جنازے میں 3 مسلمان کھڑے ہو گئے اخلاص کے ساتھ موحد، اللہ تعالیٰ اس مردے کی بخشش کر دے. اور بعض روایات میں ہے کہ جس جنازے میں مردے کی بخشش کا اعلان ہو جائے تو دوسرا اعلان یہ ہوتا ہے کہ شرکت کرنے والوں کی بھی بخشش کر دے یا اللہ. اس لیے لوگ شہداء، علماء، اکابر، بزرگان دین، خدا ترس اور نیک دل لوگوں کے جنازوں کے لیے اوقات قربان کرتے ہیں، فلائیا کرتے ہیں، کاروبار چھوڑ کے بھاگتے ہیں، شاید کہ ہمارا بھی بیڑا پار ہو جائے، کیونکہ یہ دن ہمیں بھی آنے والا ہے. صرف یہ نہیں کہ لوگ مریں گے اور ہم جنازے پڑھیں گے، وہ دن دور نہیں ہے کہ آدمی بے بسی کے عالم میں دوسرے کے جنازے کا محتاج. وَإِذَا حَمَلْتَ إِلَى الْقُبُورِ جَنَازَةً فَعَلَمْ بِأَنَّكَ بَعْدَهَا مَحْبُورٌ. اسلام میں غم غلط کرنا یعنی غم دور کرنا، یہ اچھی بات. جنازہ سویرے پڑھ لو، اور اگر نکاح کی ضرورت پیش آ گئی تو جمعے کے دن عصر کے بعد سنت ہے. خوشی کو طول دینا اچھا ہے، انتظار میں وقت گزرے گا کہ آج عصر کے بعد ہمارا نکاح ہے. کم عقل لوگ جمعہ پا لیتے ہیں، اتنی صلاحیت نہیں ہوتی کہ سنت کے قاعدے میں داخل ہو جائے، پھر کہتے ہیں یار آپ 10 بجے پڑھ لیں جمعے کے بعد، وہ ہم تو ہر وقت پڑھ لیں گے. بھائی تم بدنصیب ہوتے جا رہے ہو، وہ مبارک دن مل گیا اور آپ محروم ہو رہے ہو. جنازے کی اگر نوبت آئی تو بہتر سنت طریقہ یہ ہے کہ لوگ جنازہ پڑھ کر اپنے اپنے محلے میں جا کے جمعہ پڑھ لیں. یہ مردے کی پہلی فتح اور جیت ہے. فیصلہ ہو گیا ہے کہ جس مسلمان کو جنازے کے بعد تدفین قبر کے اندر صلاۃ جنازے سے پہلے مل گئی، قیامت تک اس سے عذاب اٹھایا جاتا ہے. اور جنازہ روک کر کے نماز کے بعد 10000 نمازیوں کا فقہا کہتے افات عنہ الصلاۃ، ان لوگوں نے مل کر مردے کی نماز برباد کر دی، برباد کر دی، جمعہ فوت ہو گئے. اب آپ 50000 کے ساتھ 50 اور جمع کریں، یہ جمع و ضرب آپ کی ہے، شریعت کی نہیں ہے. شریعت نے کہا تھا کہ وقت پہلے، آپ نے ابن رواحہ سے کہا تم ان لوگوں سے جو صبح گئے ہیں جمعہ چھوڑ کر 500 سال بعد میں وہ دیر سے جنت داخل ہوں گے. ایک مخلص محسن موحد صف اول کے صحابی سے ذرا سی لغزش ہو گئی اور تنبیہ و سزا دیں گے. لوگوں کو اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے کہ اپنے اپنے مسائل میں دین کے اندر خود مختاری اور آزادی کہاں تک پہنچ گئی. بہت سارے قیمتی مسائل ان کے کانوں میں چڑھتے ہی نہیں، کہانی سن ہو چکے ہیں. اللہ، دین تو نام ہے اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کا. وَاعْبُدْ رَبَّكَ، عبادت کرے اپنے رب کی، حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، یہاں تک کہ تجھے موت آئے. موت کا نام رکھا ہے یقین. آہا، توبہ توبہ، موت کا نام رکھا ہے یقین. دنیا ظن اور خیال کی جگہ ہے، لیکن جب روح نکلے تو سب کچھ سامنے کھل جائے گا. اللہ تعالیٰ فرمائے گا یہ وہی تو ہے جس کو آپ مانتے نہیں.
ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، وہ لوگ جنہوں نے ایک اللہ پر ایمان لایا اور پھر اس توحید کے عقیدے پر جم کے رہے، یہ نہیں کہ ایک صحیح العقیدہ آدمی وزیر بن گیا تو مزارات پر چادریں چڑھانا اس کے لیے پھر ضرورت تھی، اور سرکار کو خوش کرنے کے لیے سیاسی طور پر بدعت اور شرک کے پروگراموں میں شرکت کرتے اور شرم نہیں آتی. استقامت کس کو کہتے ہیں؟ اگرچہ بت ہے جماعت کے آستینوں میں، مجھے ہیں حکم اذان لا الہ الا اللہ. ابوبکر صدیق سے پوچھا گیا تھا کہ تقویٰ و استقامت کس کو کہتے ہیں، ابوبکر نے کہا یہاں سے لے کے اس دیوار تک پورا کیچڑ بچھا ہوا ہو، کیچڑ، گندا پانی، ریلا، آپ کو ضرورت پڑے یہاں سے وہاں تک جانا ہے اور کپڑے اور پیر بچانے ہیں. اس نے کہا امیر المومنین کیسا ہوگا؟ کہ اس طرح ہوگا جیسے جا رہا. چل، تقوی و توحید کو یہ آسان کام ہے، گھر بیٹھے رہے اور موحد صاحب بنے ہوئے ہیں. جب تیرے گھر پروگرام ہو پھر تیرے ایمان کا امتحان ہوتا ہے. پھر عزیز و اقارب، جان پہچان والے، وہ سب آپ کے دینی پروگرام کو سبوتاز کر دیتے ہیں، اس کو تار تار کر دیتے ہیں، اور آپ کے ایمان کی غیرت اور پختگی غائب ہو جاتی ہے تھوڑی دیر کے لیے. استغفر اللہ. ایک موحد نے، بہت سخت موحد آدمی، ایک اللہ کو ماننے والا، اپنے بزرگ عالم کے پاس گاڑی بھیجی کہ میری بیوی مری ہے اور آپ جنازہ پڑھانے آ جائیں. قریب قریب میں بدعتی بھی رہتے تھے، بہت سخت چپکلی شوی تھی، اور انہوں نے کہا اس کے اقتداء میں ہم نماز نہیں پڑھیں گے. تو اس بزرگ نے کہا چلو ان میں سے کوئی آگے ہو جائے، اور جس کی بیوی مری تھی اس نے کہا افسوس، صد افسوس، میں نے آپ کو بلایا اس لیے کہ میری بیوی کی آخری نماز بدعتی اور مشرکوں سے پاک ہو جائے، اور ان کو کہا تم پہلے عقیدے توحید دہرا لو تب جنازے میں شریک ہوں گے ورنہ نہیں ہوں. وہ بدعتی اور مشرک کا عمل مشرکان عمل ہے، اس سے توحید و سنت کے معادن کو آگ لگتی ہے. افقان لکھا ہے کہ بدعتی اگر صف میں کھڑا ہو جائے تو ایسا سمجھو جیسے کتا صف میں کھڑا. یہ خوش ہوتے ہیں کہ ان کے یہاں سب آتے ہیں، آپ اپنے ہاں عیسائیوں کو بھی لے آئے، ان کو بھی کھڑا کر دیں. جب دین اور نماز کی غیرت اور پختگی تم میں نہیں ہے، افسوس تم کو میر سے صحبت نہیں رہی. قلب میں سوز نہیں، روح میں احساس نہیں، کچھ بھی پیغام محمد کا تمہیں پاس نہیں. آپ نے سن 9 میں ابوبکر صدیق کو کہا کہ جاؤ اعلان کرو. 8 میں مکہ فتح ہو گیا اور 9 میں ابوبکر کو کہا کہ جاؤ اعلان کرو. سارے عرب جمع ہیں، سب قبائل جمع ہیں، حج ہو رہا ہے. حضرت نے کہا میں نہیں آؤں گا اس سال. اعلان کیا ہے؟ لا یحجن بعد العام مشرکون، اس سال کے بعد آئندہ یہاں مشرکوں کو حج کرنے کا حق نہیں ہے. ولا یطوفن بالبیت عریان، اور نہ اس بیت اللہ کا طواف کوئی ننگا ہو کر کے کر سکتا ہے. دینی مدرسوں کے طلبا کان کھول کر سن لے، یہ حدیث جہاں بھی آئی ہے مشرک کو حج سے منع کرنا پہلے ہے، اور ننگے کو طواف کرنے سے منع کرنا بعد میں ہے. گویا مشرک اور بدعتی کا وجود ننگے ہونے سے بھی زیادہ زہریلا اور خطرناک ہے. دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھو. اور میں نے وقت کے علماء کو کہا ہے کہ سارے جہان میں یہ روایت عکس دکھا دو، انعام دینے کے لیے تیار، کہ جس نے ننگے کی ممانعت پہلے ہو اور مشرک ایسا نہیں ہے، کہیں بھی نہیں، جب بھی آئی ہے تو
تو مشرق کو پہلے تنبیہ کی ہے کہ آپ نہیں آئیں گے آئندہ، یہ مشرقوں کی جگہ نہیں ہے. علماء لکھتے اس ضرورت کی وجہ سے حضرت نے پردہ فرمایا، آپ تشریف نہیں لائے، اگلے سال آپ آئے. اور پھر صحابہ پہاڑوں کے گھاٹیوں میں نشیبی جگہوں میں تلواریں لے کے کھڑے تھے، جو وہاں سے گزرتا تھا اسے توحید کا امتحان لیتے تھے، کون یہاں جا رہا ہے آگے، ان کے یہاں مسجد و مدرسے میں سب آ سکتے، کوئی بات نہیں، سب ایک ہے، سب ایک ہے. پھر آپ کیوں بکرے کا گوشت کھاتے ہیں، کتے کا نہیں کھاتے؟ کیوں آپ حلال مرغی کھاتے ہیں اور فارم میں جو مر جاتی ہے تمہیں دعوتوں کے لیے بیچتے ہیں، وہ تمہیں کھلائے جاتے ہیں؟ کچھ شرم ہونا چاہیے. یہ کیسا ہو سکتا ہے؟ حق اور نا حق کو ایک کہا جائے، دودھ اور مود کو ایک تول پہ تولتے ہو. یہ اسلام نہیں ہے، یہ اسلام کا مذاق اڑانا. حضرت نے پہلے کہا تھا ابو بکر صدیق کو جاؤ اعلان کرو. جب ابو بکر صدیق وہاں پہنچنے والے تھے، علی سے کہا اعلان جا کے تم کرو. محدثین فرماتے ہیں علی کا قبیلہ حرم کا قبیلہ تھا، سب باتیں کہی سر آنکھوں پر جو کچھ کہا ہے، لیکن بات سنو ذرا. ابو بکر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مؤذن تھے. ثم اذن مؤذن، اذان مؤذن دیتا ہے، لیکن اس درمیان میں آپ کو وحی آئی کہ اس حج کے بعد آپ کا انتقال ہوگا اور امام امت کا ابو بکر ہوں گے اور ان کے مؤذن علی ہوں گے، اس لیے کہا نہیں علی آپ دے دیں. ثم اذن مؤذن، اعلان کا حق مؤذن کو ہے، امام کا نہیں. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ کلام، یہ حج آخری حج ہے اور اس کے فوراً بعد سفر آخرت ہے، اور ابو بکر امت محمدیہ کا قیامت تک امام بنے ہیں، اور علی المرتضی ان اماموں کے مؤذن پر فخر کرتے تھے ہمیشہ. پڑے خاک جل جائے جل جانے والے، اللہ بزرگ و برتر مسلمانوں میں دینی پختگی پیدا فرمائے، اللہ بزرگ و برتر مسلمانوں میں اسلام کے نام پر مکر و فریب اور تلبیس سے بچائے، اللہ بزرگ و برتر مسلمانوں کے دنگ فساد کو امن اور بہترین فضاؤں میں تبدیل فرمائے. ناحق انسانوں کو اور مسلمانوں کو قتل کرنا اور بدمنی پیدا کرنے والے عناصر کو اللہ بہت جلد اپنی گرفت اور عذاب میں لے. وآخر دعوانا الحمد للہ حمدا کثیرا وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا، اللہ اکبر کبیرا، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، واشہد ان سیدنا ونبینا ومولانا محمدنا احمد عبدہ ورسولہ، ارسلہ اللہ تعالی الی کافۃ الخلق بین یدی الساعۃ بشیرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا، وصلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. ان الدین عند اللہ الاسلام ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ وہو فی الآخرۃ من الخاسرین. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. قال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت معلما، وقال صلى الله عليه وسلم إنما أنا بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، وقال صلى الله عليه وسلم إنما أنا رحمة مهداة. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم،
انه تعالى جواد قديم كريم ملك بر ورب الرؤوف الرحيم. الحمد لله جل وعلا وصلى الله وسلم على رسوله المصطفى ونبيه المجتبى وأمينه على وحي السماء وعلى آله النجبى وأصحابه الأتقياء أفضل الخلائق بعد الأنبياء ومن بهديهم اقتدى وبآثارهم اقتفى من المفسرين والمحدثين والفقهاء إلى يوم الجزاء ما بعد. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: أبو بكر في الجنة، عمر في الجنة، عثمان في الجنة، علي في الجنة، زبير بن العوام في الجنة، طلحة بن عبيد الله في الجنة، عبد الرحمن بن عوف في الجنة، أبو عبيدة بن الجراح في الجنة، سعد بن أبي وقاص في الجنة، سعيد بن زيد في الجنة. وقال صلى الله عليه وسلم: خير نساء بني إسرائيل مريم، وخير نساء هذه الأمة خديجة. وقال صلى الله عليه وسلم: فضل عائشة على النساء كفضل الثريد على سائر الطعام. وقال لبنته فاطمة: فاطمة سيدة نساء أهل الجنة، رواه البخاري. وقال صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي، فإن أحدكم لو أنفق مثل أهد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نسيفه. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكروا. نمازیوں کے آگے گزرنے سے پرہیز فرمائیں، جہاں بیٹھے ہیں وہیں آواز پہنچتی ہے اور سنتے رہے. کیا بدعتی اور رافضی غیر مقلد کی اذان کا جواب دینا درست ہے؟ ان کی اذانوں کا جواب نہیں ہے، خلاف سنت اذان ہے. سلام کے بعد معلوم یہ کرنا ہے کہ نماز میں ثنا شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھیے گی؟ نہیں، ثنا کے بعد تعوذ و تسمیہ ہوگا جب فاتحہ پڑھنا ہو، اور جیسے امام کے پیچھے فاتحہ پڑھنا جرم ہے تو صرف ثنا پڑھ کر خاموش ہو جائے، تعوذ و تسمیہ بھی نہیں. اگر دسترخوان پر رافضی موجود ہو تو روٹی کے چار ٹکڑے کر، جبکہ رافضی خود یہ عمل کرتے ہوئے دیکھا گیا، اچھی بات ہے اگر کوئی اچھا کام کرے. حضرت مولانا احمد سعید صاحب چتروڑگڑی والے کے بارے میں، گمراہ اور بے دین آدمی، جمعے کی نماز کے بعد ناخن کاٹ سکتے. شامی نے ایک روایت نقل کی ہے اگرچہ وہ کمزور ہے، درست یہ ہے کہ جمعے سے پہلے ہی صفائی ستھرائی مکمل ہونا چاہیے. اگر کہیں رہ گئی تو بے شک جمعے کے بعد بھی کر سکتے ہیں. اگر جانور ذبح کرتے وقت آدمی بجائے بسم اللہ اللہ اکبر کے بسم اللہ الرحمن پڑھ لے اور قصدن بھی پڑھ لے تو یہ فعل کیسے ہوگا؟ خلاف سنت اور مکرو لکھا ہے. نماز کے بعد کی تسبیحات سبحان اللہ الحمدللہ اکبر کس ترتیب سے پڑھی جائے گی؟ بہتر یہ ہے کہ شروع سبحان اللہ سے ہو اور ختم اللہ الحمدللہ پر ہو. دائیں ہاتھ کے پوروں سے پڑھے، بائیں ہاتھ سے نہ پڑھے، اور مسبحات تسبیح کے دانوں سے بھی یہ نہ پڑھے، یہ انگلیوں سے پڑھنا ضرور. گھر میں خیر و عافیت کے لیے اذان دینا صحیح ہے. ہاں ویسے بیٹھے بیٹھے آپ اذان دے، اذان کی ہیئت نہ بنائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ لوگ سمجھے کہ یہ مرغا ہے اور بے وقت اذانیں دے رہا ہے. ایسا مصلی جائے نماز جس پر حرم شریف، کعبہ، مسجد نبوی جو کچھ بھی بنائے، یہ خیر کی جگہ ہے اور سجدے کی جگہ ہے، اس لیے ایسے مسلح پر سجدہ کرنا درست اور صحیح. اس کے خلاف سوچ فکر یہ شیطانی اوہام ہے. لیڈیز ٹیلرنگ کا کام جائز ہے کیا؟ مردوں کو عورت کے کپڑے سینا جائز ہے؟ جائز تو ہے، بہتر نہیں ہے، حجاب اور پردے کے عظمت کے خلاف. کوشش ہی کی جائے کہ عورت کے کپڑے عورتیں سی لے اور مردوں کے کپڑے مرد سیے. اگر خدا نخواست ایسی کوئی مجبوری پیش آئے تو فقہا نے لکھا ہے کہ کفن دونوں کا مرد بنا سکتا ہے، کہ ایسی حدیث موجود ہے کہ پیٹ میں پی بھرا ہوا زیادہ بہتر ہے کہ اس کے پیٹ میں شعر ہو. ہاں حدیث شریف یہی ہے کہ لَا يَمْتَلِيَ بَطْنُ أَحَدِكُمْ
لكم من القیح خیر له من ان يمتلئ بطنه من الشعر. مطلب یہ کہ شعر و سخن دین پر غالب نہ آئے، دین کا تابع بن کے رہے. مولانا محمد قاسم نانوتی کا انتقال کس عمر میں ہوا ہے؟ 39 سال میں کہتے ہیں، اور 1297 ہجری میں ہوا ہے. معتا مالک امام صاحب کے متے کے قائل ہے، نہیں متے کا کوئی مسلمان قائل نہیں. والد صاحب کا انتقال ہو چکا ہے، کیا ان کے کپڑے اور دیگر استعمال کی چیزیں وغیرہ خیرات کرنے سے ان کے تصویر پہنچے گا؟ انشاءاللہ. دستور یہی ہے کہ اہل خانہ ایک آج کی بطور تبرک کے یادگار کے رکھ لیتے ہیں، باقی سب چیزیں ان کی طرف سے فقراء مساکین نمازی دینداروں کو بانٹ دے، ثواب ملے گا ان کو. لکھا ہے آپ کے استاد محترم حضرت مولانا عبدالحنان صاحب دارالعلوم دیوبند کے سن کے اعتبار سے فاضل ہوئے. حضرت 1934 یا 35 میں 29 میں داخل ہوئے، 7 سال رہے 34 اور 35 کے آس پاس، اور دورے کی سند وہی جو حضرت شیخ الاسلام مولانا حسین احمد صاحب ہے، مولانا اصغر حسین ہے، مولانا ابراہیم بلیاوی ہے، مولانا اعزاز علی ہے، بڑے مولانا عبدالسمی صاحب ان کے پوتے مولانا بلال اصغر آج کل دارالعلوم دیوبند کے استاد، وہ پیر کو یہاں پہنچ رہے ہیں انشاءاللہ. تہجد میں عموماً تمام رکعت اور خصوصاً پہلی دو رکعت لمبی کرنے کا حکم ہے، جبکہ مجھے چھوٹی چھوٹی صورت یاد ہے. آپ چھوٹی پڑھا کریں، بڑی یاد کرتے رہیں. نیت باندھنے کے بعد کلام پاک ہاتھ میں لے کر طویل قرآت دیکھ کر کیا نئی نماز فاسد ہو جائے گی. دیکھ کر پڑھنے سے نماز ختم ہو جاتی ہے. ایک تہائی مال سے زیادہ کی وصیت جائز نہیں، اس کا کیا مطلب ہے؟ یعنی مرتے وقت یا مرنے کے بعد ایک شخص اپنے مال کے 1/3 میں تصرف کر سکتا ہے، 2/3 رشتہ داروں کے ہو گئے. میت کی تجدید تکفین پر جو خرچ آیا ہو، مرحوم نے کسی سے قرض لیا تو وہ قرض بھی واپس کر دیا مرحوم کے لڑکوں نے، لہذا معلوم کرنے کے اب جو ترکہ باقی بچا ہے کیا اس کو 3 حصے کیے جائیں گے؟ ایک حصے نہیں، مرحوم کی تجہیز و تکفین یا وصیت کے بعد جو کچھ ہے وہ سارا رشتہ داروں کا ہے، اس کو 3 حصے نہیں کیا جائیں گے، لڑکا اور لڑکی اور بیوہ میں تقسیم ہوگا. نیند اور بیوشی کی حالت میں طلاق واقع ہو جاتی ہے. نیند میں تو طلاق نہیں ہوتی، وہ تو میت کی کیفیت ہے موت کی، اور بیہوشی اگر واقعتاً حواس کھو بیٹھا ہے تو طلاق نہیں ہوگی. میں نے ایک عالم دین سے سنا کہ سانس کی کوئی مستور حصہ جس کو دیکھنا نہیں چاہیے، اس کے دیکھنے سے یا شہوت سے ہاتھ لگانے سے ہمیشہ کے لیے بیوی حرام ہو جاتی ہے. اگر کسی نے زمانے ماضی مثلاً بدھ کے دن طلاق دی ہو اور پھر فی الحال جمعرات کے دن اس طلاق کا اقرار کرے، یہ کہے کہ میں طلاق دی، تو اس اقرار سے دوسری طلاق واقع ہوگی یا نہیں؟ نہیں، اس سے وہ گزشتہ طلاق کا اقرار ہوا ہے، ثبوت ہوا ہے. میں نے ایک کتاب میں لکھا ہوا دیکھا کہ اگر جمع کے وقت شوہر نیچے ہو اور بیوی اس کے اوپر ہو تو اس سے پیدا ہونے میں بچہ ہجڑا ہوگا. آپ بھی ہجڑوں ہی سے پیدا ہوئے معلوم یہ ہو رہا ہے، اس لیے ایسی گندی پرچیاں لکھتے ہیں. جو ہجڑے دو قسم کے، ایک اعضا کے اور ایک روح کے. آپ پر روح کا ہجڑا پن ہے، اس لیے فضولیات اتنی مبارک مجلس میں لکھ کر جہنمی بننا چاہتے ہو. یہ بات اچھے انداز میں بھی ہو سکتی، اپنا انداز درست کر لو اور اپنے اخلاق مسلمانوں والے بناؤ. جو بھی منہ میں آئے ہیں وہ لکھ دینا غیرت نہیں ہے، یہ بےغیرت کی نشانی ہے. اپنے مضمون کو شائستگی بخشو. جمعہ کے خطبے میں ایک ہی مرتبہ فرمایا کہ لوگوں نے اسلام کے نام پر بینک بنا دیے، تو کیا مولویوں کے نام لکھے؟ میں ان کا کوئی ایجنٹ نہیں ہوں، ہم ان کے طریقہ کار بینک کو غلط سمجھتے. زمونگا امیران صاحبان وائی چلے ٹول نیک عمل نے بہتر عمل تبلیغ دی پیغمبرانو کھڑے، دا خبر غلط نہ بالکل، سلفی صدا غلط خبر. حضرت جی، چاندی کے برتنوں میں پینا اور کھانا ممنوع ہے، کس نے کہا تھا کہ آپ بھی چاندی کے برتن استعمال کر رہے ہیں؟ چاندی کے برتن تو استعمال نہیں ہونے چاہیے، کوئی بھی استعمال کرے غلط ہوگا. رات کے آخر میں وتر پڑھنے والے کا اگر کسی رات کو دیر ہو جائے تو صبح سنتوں سے پہلے وتر، پھر سنت، پھر فرض. اگر اتنا وقت نہیں ہے تو پہلے وتر پھر فرض. کیا یہ صحیح ہے کہ حضرت علی نے کچھ شیعوں کو جلوا دیا تھا؟ نہیں، حضرت علی نے ایک گروہ کو جلایا ہے جو علی المرتضیٰ کو الہ کہتا تھا، اور شیعہ کتاب میں لکھا ہوا ہے رجال کشی میں،
جس کو ان کے ہاں بہت بڑا مقام حاصل ہے، اس کی دوسری جلد 164 صفحہ ہے. عشاء کی نماز میں امام دو رکعت پڑھنے کے بعد مکمل بیٹھ گئے، ساری دعائیں پڑھ کر سلام کرنے والا تھا اور صرف السلام کہا تو پیچھے سے لقمہ دیا گیا، اور کئی لوگوں نے اللہ اکبر سبحان اللہ کا، امام نے کھڑے ہو کر دو رکعت پڑھی لیکن سہو کا سجدہ نہیں کیا. عجیب امام ہے، اتنی بڑی غلطی کرنے کے بعد تو سجدہ سہو واجب تھا. تاہم وقت گزرنے کے بعد وہ نماز مکمل ہو گئی، اب اس کے اعادے کی حاجت نہیں. ایک دولت مند بھائی اپنے شادی شدہ بہن جو غریب ہے اس کو زکات دے سکتا ہے؟ جی ہاں، اپنے بہن بھائیوں کو غربت اور افلاس کی شرط پر زکات دی جا سکتی ہے، یعنی ان کا حکم ماں باپ یا بیٹا بیٹی کا نہیں ہے، ان کا حکم رشتہ داروں کا ہے. انعامی بانڈ لینا اور بانڈز کا انعام استعمال میں لانا، مجھے اس کے بارے میں معلومات کم ہے، مولانا محمد یوسف لدھیانوی مرحوم نے اس کو ناجائز لکھا ہے. بینک میں جو رشتہ دار کام کرتے ہیں ان کے گھر پر جانا چاہیے؟ نہیں، جانا تو چاہیے، گھر پر کیوں نہیں جائیں گے؟ کیونکہ اس کے گھر سے بھی پرہیز ہے. ہاں، احتیاط یہ ہے کہ کوئی تحفہ ساتھ لے جائے، کوئی پھل فروٹ یا ان کے بچوں کو کسی بہانے پیسے پکڑوا دے، اگر وہ چائے اور ٹھنڈا پلائے تو یہ اس کے بدلے میں سمجھ لے. میرے والد صاحب نے 10 جریب زمین زمیندار کو 1,00,000 روپے دے دی، اور جب تک وہ پیسے ادا نہیں کرتا اس زمین کا حاصل، اس کی قیمت میرے والد صاحب نے خرچ میں، غلط ہے. گروی کا فائدہ حرام نہ جائے. احادیث قدسی اور تمام دیگر احادیث لفظ پر لفظ وہی غیر مطلوع ہے. جی ہاں بالکل، اس میں شک کیا ہے آپ کو؟ میری ایک عزیز سنی سے شیعہ ہو گئی ہے، پتہ جب بھی چلا جب ان کی آخر رسومات امام باڑے میں ہوئی، کیا میں ان کے لیے دعائے مغفرت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے قرآن خوانی کر سکتا ہوں؟ حضرت مولانا عبد الکریم بیر شریف علیہ رحمت اللہ علیہ نے کہا ہے کہ ایسے لوگوں کا ایسا حال دیکھ کر ایسا سوچنا بھی کفر ہے، اس سے بھی ایمان چلا جائے گا. کہ اس نے اسلام چھوڑا اور کفر اختیار کیا اور آپ اس کی مغفرت سوچ رہے ہیں، تو خطرہ یہ ہے کہ آپ بھی اپنا نکاح و ایمان کی تجدید کر لیں. گناہوں کو چھوڑنے پر کسی بزرگ کے ہاتھ پر بیعت کرنا کیسا ہے؟ ہاتھوں پر بیعت ہو یا پیروں پر بیعت ہو، اصل تو گناہ چھوڑنا ہے. اگر آپ نے بزرگ کے بہت دیر تک ہاتھ چومے چوسے اور پھر جتنی کوتھی ہوتی ہیں انکھلوتی، کوئی فائدہ نہیں ہوا. اور اگر آپ نے کوئی ہاتھ واتھ نہیں لگائے لیکن مسئلے پر عمل کر لیا تو انشاءاللہ آپ نے جات یافتہ ہے. ٹھٹا مکلی کے قبرستان میں صحابہ کی قبر ہے؟ نہیں، کوئی صحابی نہیں. وہاں جو قبر ہے وہ 600 سال بعد آدمی آیا ہے. البتہ ٹھٹے سے بہت پہلے گجو مقام پر ربیع بن سبی محدث کی قبر ہے، جو امام محمد کے استاد ہیں اور 160 ہجری میں فوت ہوئے، تب تابعی ہے وہ بھی. کسی نے نماز پڑھی صرف فاتحہ تلاوت نہیں کی تو اس کی نماز مکمل نہیں ہوئی. کسی نے برے سے پوچھا اگر امام کے پیچھے ہو تو برے نے فرمایا پھر بھی تو تلاوت کرو. اس طرح کوئی حدیث موجود نہیں، یہ میڈین اینڈ کمپنی کا بنا ہوا ہے. اس طرح تبلیغ یاد نے کہا کہ محمد کی آنکھیں مبارک اتنی حسین تھی جیسے ہرنی کی آنکھیں ہوتی ہیں. اگر کوئی یہ کہے کہ ہرنی کی آنکھیں محمد کی آنکھیں جیسی ہے تو گستاخی تو نہیں ہوگی. ہم تو ایسا نہیں کہہ سکتے ہیں. فارسی میں اصل میں محبوب و معشوق کی آنکھوں کو چشمت غزال آ رہا، اس کے ساتھ تشبیہ دی گئی ہے. محبوب اور معشوق کی آنکھوں کو کہا ہے کہ وہ چشمت غزال آ رہا، اس کی آنکھیں ہرنی کی طرح ہے. شاید اس تبلیغی غریب کا بس یہی علم ادب و صلاحیت ہوگی، کمزور بہت ہے، تبلیغیان نالائکی بہت زیادہ ہے ان میں. علم ہے بہت بڑی چیز اور ان میں جہل غالب ہے، علمی باتیں جب بھی کرتے ہیں غلط کرتے ہیں. یہ فتویٰ کسی کتاب میں ہے کہ جو شخص فقہ کا منکر ہو اسلام، یہ فتویٰ قرآن کریم میں ہے، اور کتابیں چھوڑو، قرآن کریم میں ہے. لِيَتَفَقَّهُوا فِي الدِّينِ، دین کی فقہ پڑھنا ضروری ہے، اور جو کہے میں فقہ نہیں مانتا بحکم قرآن کافر ہے. یہ دریافت کرنا کیا ہے نماز جنازے مروج درود و دعا جو پڑھی جاتی ہے، یہ حدیث سے ثابت ہے؟ جی ہاں. دوسرا مسئلہ یہ کہ اگر امام صاحب نے ایک گاؤں میں فجر کی نماز پڑھائی، بعد معلوم ہو کہ کپڑے ناپاک تھے، لیکن اس کے بعد نمازیوں کو یاد صلات کا اعلان بھول گئے، جب بھی یاد آئے اعلان کروانا پڑے گا.
جماعت میں آخر رکعت میں شریک ہوا، اب تین رکعت گزری ہے، کیا جو امام سلام پھیر دے تو اول رکعت ثانی رکعت؟ نہیں، امام کے سلام پھیرنے کے بعد ایک رکعت پہلی والی ثنا اور سورت والی پڑھ کے پہلا قاعدہ کرے، پھر کھڑے ہو جائے ایک رکعت سورت والی پڑھ لے، پھر کھڑے ہو جائے اور ایک رکعت بغیر سورت کے پڑھ لے. شب قدر افضل ہے یا شب جمعہ؟ دونوں افضل ہیں. وضو اور کھانے کے درمیان سلام کرنا جائز ہے. عباسی اور ہاشمی کو زکات دی جا سکتی ہے، تو ایسے لکھتے ہیں عباسی اور ہاشمی، ان کا حضرت عباس اور بنو ہاشم سے دور کا بھی کوئی تعلق نہیں. واقعتاً اگر سادات ہیں تو ان کو زکات دینا ناجائز ہے، اور جو دی گئی ہے وہ بھی نہیں ہوئی، دوبارہ دی جائے گی. شاہ عبد الغنی مجددی یا شیخ احمد اللہ کے اعلیٰ زندگی کے بارے میں معلومات کہاں سے مل سکتی ہے؟ ہندوستان کے محدثین جو لکھے گئے ہیں ان میں حالاتوں میں. اللہم احینی مسکینہ، حدیث صحیح ہے. سجدہ تلاوت میں بھی وہی تسبیح پڑھتے ہیں. جی ہاں، عورت کا مسجد حرام میں جماعت سے نماز ادا کرنا پردے میں مردوں سے ہٹ کر جائے، اس کا تعلق تنظیم فکری سے ہے. حسن حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں، یہ کیسے ہو سکتے؟ تو حدیث شریف فکری تو گمراہ ہے، اور علماء نے فتویٰ دیا ہے کہ وہ بے دین تنظیم. ایک دن میں نے خواب دیکھا کہ آپ دارالحدیث میں پڑھا رہے ہیں، اچانک آپ نے حضرت حمزہ کے شہادت کا ذکر کیا، اور کرتے ہی آپ رونے لگے اور سارے شاگرد رونے لگے، اور آپ کا چہرہ بالکل دودھ کی طرح سفید ہو گیا. سے کیا تھا؟ بارہ اللہ رب العالمین علم کے منازل قبول فرمائے، بزرگوں سے عقیدت اللہ قبول فرمائے. عدنان سہیل مدرسے کا طالب علم ہے جو راستے میں ایکسیڈنٹ کے حادثے میں زخمی ہو گیا، اللہ ان کو صحت و شفا عطا. میرے بھائی کی نوکری کے لیے اور مقدمہ ختم کرنے کے لیے دعا بتایا، سورہ یاسین و تغابن پڑھا کر. الحمد للہ رب العالمین، صلی اللہ وسلم علی رسول الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. جن حضرات نے بیماروں کی دعاؤں کے لیے کہا ہے، ان کے بیماروں کے لیے دعا فرمائے، اللہ ان کو صحت و شفا. جنہوں نے مرحومین کا ذکر کیا، اللہ ان کی بخشش فرمائے، ان کے پسماندگان کو صبر و اجر دے. جنہوں نے دیگر گھٹن اور الجھن ذکر کی، اللہ اپنے خزانوں سے ان کی مدد و نصرت فرمائے. مسلمانوں کے دونوں جہان اللہ پراسود بنائے، ہر طرح کے ناکار افعال سے، اعمال سے، رزق حرام سے، تلبیس سے، اہل باطل کی نشست و برخاست سے، غیر مسلموں کے اثر رسوخ سے اللہ مسلمانوں کو محفوظ فرمائے، ان کے عقائد و اعمال محفوظ فرمائے، عزت و ابرو و ناموس انجام مقامات دین و ایمان محفوظ فرمائے. صلی اللہ علیہ وسلم.